السلام علیکم ناظرین دوست احباب، ہم اس وقت عدالت پہنچ چکے ہیں اور اس وقت عدالت کے باہر ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کتنے کارکنان کے چاہنے والے آئے ہوئے ہیں، ان کو استقبال کرنے کے لیے آپ کو دکھاتے ہیں آگے. ماس نیچے کر دو، بیٹے آپ لوگ اندر کر جائیں، لبیک.